جی अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक है. अच्छा यार, कुछ बातें होती हैं जो बेसिकली थोड़ी सी कड़वी होती हैं लेकिन होती है हकीकत है. ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों के साथ वो चीज़ें शेयर करूँ जो लोग आपको कंफर्ट दें या आपको टेंशन ना दें, लेकिन आपकी गाइडेंस के लिए ताकि आप कामयाब हों. इसलिए कुछ मैंने पहले भी वीडियोस बनाई थी, तब कुछ स्टूडेंट्स जो है ना कमेंट्स करके कह रहे थे कि यार ऐसा तो कुछ हुआ नहीं है. बट अब जैसे जैसे इंटरव्यूज़ स्टार्ट हो गए हैं, अब चीज़ें सामने आना शुरू हो गई हैं. मैं पहले दिन से आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इंटरव्यूज़ पहले जैसे नहीं अब रहे. सितंबर इनटेक की अगर बात की जाए तो इंटरव्यू के बेस पे जो वीज़ा रिफ्यूज़ल की रेशो रही है ना, वो तकरीबन 20% रही है. ठीक है, तो अभी क्योंकि जैन इनटेक स्टार्ट हुआ है, तो अभी भी आपके पास इंटरव्यू बेस जो है ना वीज़ा रिफ्यूज़ल आने के चांसेस हैं. अब यूके वीआई को कुछ ना कुछ तो चाहिए होता है ना. एक स्टूडेंट्स के फॉर एग्जांपल डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं और उसकी बैंक स्टेटमेंट ओरिजिनल है, बाकी ए टू जी उसकी हर चीज़ है. बट अगर उनको जेन्युइनिटी का अगर उन्होंने पता लगवाना है कि स्टूडेंट जेन्युइन है या नहीं है, तो उनके पास क्या चीज़ होगी. अब वो आपके पास क्या बचता है एंड पे? आपका इंटरव्यू. अब इंटरव्यू लास्ट वो ऑप्शन होता है जिसकी बेस पे यूके वीआई आपका वीज़ा रिफ्यूज़ भी कर सकता है, आपको एक्सेप्ट भी कर सकता है. यूके वीआई के जो क्वेश्चंस हैं वो वही हैं. वाई यूके, वाई दिस कोर्स, वाई दिस यूनिवर्सिटी, फ्यूचर प्लान्स, रैंकिंग, कोर्स मॉड्यूल्स, फ्यूचर प्लान्स, बैंक स्टेटमेंट, स्पॉन्सर, यही है जो उनके कहते हैं ना कि वो जो ख़ानदानी क्वेश्चंस हैं वो उनके वही हैं, लेकिन उसको थोड़ा ट्रिकी कर दिया गया. अब ट्रिकी करने का से मुराद ये है कि उसमें कुछ रैंडम क्वेश्चंस ऐड किए गए. अब रैंडम क्वेश्चंस ये तो वो क्वेश्चन हैं जिनके बेस पे हम कह सकते हैं कि यार ये क्वेश्चंस तो पूछे जा सकते हैं. किसी स्टूडेंट से कुछ पूछ लेते हैं, कुछ किसी से कुछ पूछ लेते हैं. बट जो रैंडम क्वेश्चंस अब उन्होंने ट्रिकी क्वेश्चंस ऐड किए हैं, वो अगर मेरा इंटरव्यू हो रहा है तो मुझसे अगर 2 पूछें या 3 पूछें, वो किसी और से सिमिलर नहीं होंगे. हर बंदे के लिए वो डिफरेंट है, सिर्फ़ और सिर्फ ये मापने के लिए कि बंदा जेन्युइन है कि नहीं है. इसको अगर यूके ये स्टडी के लिए आ रहा है, ये वाकई इसकी इंटेंशंस हैं स्टडी वाली, इसको नॉलेज है कि नहीं है, तो इस बेस पे उन्होंने कुछ क्वेश्चंस ऐड कर दिए हैं. जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे हमेशा ये कहता हूँ कि जब भी आंसर देना उनको ये फील ना करवाएं कि आपने रट्टा लगाया हुआ है. इवन आपने अगर रट्टा लगाया भी हुआ है तो उनको ये फील ना होने दें कि आपने रट्टा लगवाया हुआ है. क्योंकि लेकिन एक चीज़ और माइंड में रखें, जितना उनका एक्सपीरियंस हो चुका है ना, फॉर एग्जांपल उन्होंने रोज़ाना कोई 3, 4, 5 स्टूडेंट्स का एक प्रोफेसर जो है ना वो ले रहा होता है इंटरव्यू, तो उनको भी आइडिया हो जाता है कि रट्टा किसने लगाया हुआ है और रट्टे के बगैर कौन है, नॉलेज किसको किस हद तक है. अब आपका इंटरव्यू रिकॉर्डेड होता है, आपने जैसे मर्जी जैसे तैसे आपने अगर आंसर ठीक दे दिए ना, तो वो आपका वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं कर सकता, आप उसे पसंद आए हैं या नहीं आए, डजेंट मैटर. ट्रिकी क्वेश्चंस की अगर बात करें, फॉर एग्जांपल आप फैक्ट्स एंड फिगर के अलावा अगर आप उनको आंसर देंगे तो उन्होंने कोई ना कोई बीच में अपना जो है ना वो झंडा गाड़ देना. अब आप वाई यूके पे बात कर लें. वाई यूके पे अगर आप कहते हैं कि यूके इज़ द सेकंड मोस्ट डेस्टिनेशन इन द वर्ल्ड, यूके हैज़ टॉप रैंक्ड यूनिवर्सिटीज़, मल्टी नेशनल मल्टी कल्चरल इन्वायरमेंट, इसमें वो आपसे ये पूछ सकता है कि हाउ, आपको पता है कैसे, आपने ये चीज़ कहाँ से सुनी है, कहीं देखी है, न्यूज़ में देखी है, न्यूज़पेपर में देखी है, या आपको अपने दोस्त से बताई है, या जहाँ पे जो आपके कोई फैमिली रह रही है उसने बताई. हाउ, तो इस चीज़ का तो आपको पता होना चाहिए. आप ये नहीं कह सकते कि मेरे दोस्त ने बताया. आपको तो जाहिर है उनको रेफरेंस देना पड़ेगा कि फ़लानी वेबसाइट पे मैंने देखा था और ये वेबसाइट की अथेंटिसिटी है. जब आप उनको बताएंगे, मे भी वो उसी टाइम गूगल करें कि वाकई इस वेबसाइट पे ये चीज़ लिखी हुई है कि नहीं लिखी हुई. अब फॉर एग्जांपल आपने उसको ये कह दिया कि यार मेरा ना मल्टी कल्चरल इन्वायरमेंट है. अब इस पे वो एक क्वेश्चन आपसे झाड़ सकता है
کہ آپ کہتے ہیں کہ ملٹی کلچرل انوائرمنٹ ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ اسٹڈی کے لیے جا رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ کا گروپ بن جاتا ہے جس میں ڈفرینٹ کنٹریز کے لوگ ہیں، تو آپ اس چیز کو کیسے مینیج کریں گے؟ آپ کی انگلش بھی مطلب آپ کی فرسٹ لینگویج نہیں ہے، ان کی نیچر، ان کا کلچر اور ہے، آپ کا اور ہے، تو آپ جب گروپ اسٹڈی کریں گے یا باہر نکلیں گے، آپ کے گروپس بنیں گے، آپ گھومیں پھریں گے یو کے میں، تو آپ اس چیز کو مینیج کیسے کریں گے؟ تو یہ ایک رینڈم کویشچن ہے. اب میں فار ایگزامپل یہ بول رہا ہوں کویشچن، تو یہ اچانک سے میرے ذہن میں بھی اس کا آنسر نہیں آ رہا کہ اس کا آنسر میں ایگزیکٹ کیا دوں. تو سیم ایسی چیزیں ہیپن ہو رہی ہیں کہ وہ آپ سے ایسا کویشچن کرتے ہیں جس کا ایک دم جواب دینا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اس کے لیے جو اس کا حل ہے نا، وہ اس کی ووکیبلری اپنی اچھی کریں، لینگویج سائٹ والی سائٹ سے نکلیں، آکسفورڈ والی سائٹ سے نکلیں، پی ٹی یا آئٹس وغیرہ والی سائٹ پہ جائیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ یار جب آپ کلاسز لیتے ہیں، جب آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں تیاری کے لیے، تو آپ کی جو ایک تو لسننگ ہے وہ بہت اچھی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، آپ کو چیزیں، آپ کی ووکیب، آپ کی ڈکشنری آپ کی بڑھتی ہے. ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے جب آپ کے پاس کو فار ایگزامپل کوئی بھی رینڈم کویشچن آتا ہے، کم از کم آپ اس پہ بول سکتے ہیں، کم از کم آپ 2 یا 3 پوائنٹس، آپ ویلڈ پوائنٹ آپ ان کے سامنے رکھ سکتے ہیں. تو یہ فائدہ ہوتا ہے. آگے اگر ہم بات کریں یونیورسٹی میں، مجھ سے بھی یہ ایک چیز ہوئی تھی کہ میں نے ان کو بتا دی تھی رینکنگ یونیورسٹیز کی، جو یونیورسٹیز میں نے چوز کی، لنکن یونیورسٹی، تو اس کے ساتھ جو میں نے کمپیئر کی تھی یونیورسٹیز، ان کے میں نے رینکنگ اور اپنی لنکن یونیورسٹی کی رینکنگ بتا دی. اب اس بندے نے مجھ سے پوچھا تھا، میں نے رینکنگ جو یوز کی تھی نا، میں نے کی تھی 2023 والی، اب چل رہا تھا 2024. اب اس نے مجھ سے بھی یہ کویشچن پوچھ لیا تھا کہ ہاں بھائی آپ نے 2024 والی کیوں نہیں یوز کی. اب ایک دفعہ میں کنفیوز تو ہوا تھا، لیکن میں کور کر گیا. مطلب میں نے کہا کہ یار میں نے جو نا سرچ آؤٹ کیا تھا ڈفرینٹ ویب سائٹس پہ، لیکن مجھے کوئی ویلڈ ڈیٹا نہیں مل رہا تھا. ویلڈ ڈیٹا مجھے 2023 والا ہی ملا ہے. 2024 والا ڈیٹا ڈفرینشیٹ کر رہا تھا، ایک ویب سائٹ پہ کچھ آ رہا تھا، دوسری پہ کچھ آ رہا تھا، تو وہ میں کنفیوز تھا. تو اس لیے جو ہے نا وہ میں نے 2023 والی کی. اس نے پوچھا کہ کون سی ویب سائٹ سے آپ نے ڈیٹا، میں نے کہا میں نے ڈفرینٹ ویب سائٹ سے نکالا تھا، اور یونیورسٹیز کی ویب سائٹ کی میں نے بتا دی، اور پھر میں نے 1-2 جو ہے نا رینڈم ویب سائٹس بتا دی کہ ان ویب سائٹ سے میں نے اپنا ڈیٹا نکالا تھا، جس کی وجہ سے وہ تھوڑا بہت سیٹسفائی ہو گیا تھا. اب اس سے آگے اگر ہم بات کریں تو یار آپ سے وہ کوئی بھی ٹرکی کویشچن ایس کی ویدر کے بارے میں پوچھ لیتے ہیں کہ یار آپ تو جو پاکستان میں تو اتنا جو ہے نا وہ ٹھنڈا ویدر نہیں ہے، تو آپ یو کے میں آ کے سروائیو کیسے کریں گے، کیا پلاننگ کی ہے آپ کو؟ فار ایگزامپل یو کے میں کوئی سردی ہے، سردی میں آپ کی اویلیبلٹی کسی چیز پہ نہیں رہتی، تو آپ کو کوئی ایک چیز کھانی پڑ جائے تو آپ کیا کھائیں گے؟ ٹھیک ہے، برف باری ہو رہی ہے وہاں پہ، موسم خراب ہے، تو یار وہاں پہ آپ کا سروائیول کیسے، آپ نے کیا پلاننگ کی ہے؟ تو یہ رینڈم کویشچنز ہیں، ٹریکنگ ہیں، جو آؤٹ آف سلیبس ہیں، جن کی آپ بیسیکلی تیاری نہیں کرتے. ٹھیک ہے، لیکن جب آپ کے سامنے آتا ہے تو آپ کنفیوز ہو جاتے ہیں. تو اس لیے میں انٹرویوز پہ بار بار ویڈیوز بنانے کا میرا مقصد یہی ہے کہ یار آپ اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر کریں. جب تک آپ مینٹلی پریپیئر نہیں ہوں گے تو آپ لوگوں کے لیے یہ چیز مشکل ہو جائے گی. آپ کی ہر چیز آپ نے جینین دی ہے، آپ نے ٹائم اپنا لگایا ہے، آپ نے پیسہ لگایا ہے، آپ نے بینک اسٹیٹمنٹس، ڈاکومنٹس، ہر چیز کلیکٹ کر کے ان کے سامنے رکھی ہے. اب لاسٹ اسٹیپ ہے، آپ نے پوری محنت کر چکے ہیں. اب لاسٹ اسٹیپ ہے، اب آپ کو ضروری ہے کہ آپ اس اسٹیپ کے لیے بھی اپنے آپ کو پریپیئر کریں. ٹھیک ہے، تو اسٹوڈنٹس کی کریڈیبلٹی چیک کرنے کے لیے وہ یہ چیزیں یوز کر رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر وہ یوز کر رہے ہیں تو آپ بھی اپنے آپ کو اتنا جو ہے نا قابل بنائیں کہ آپ سے کوئی بھی کویشچن پوچھا جائے تو آپ اس کا آنسر دیں. جب تک آپ کا موسٹلی ابھی تو میں نوٹ کر رہا تھا کہ ابھی انٹرویوز کم ہو رہے ہیں، زیادہ تر اسٹوڈنٹس کے ویزاز جو ہے نا وہ ود آؤٹ انٹرویوز آ رہے ہیں. لیکن لک ہے نا، اب میری اگر بیڈ لک ہوگی تو میرا انٹرویو آ جائے گا، جس کا آ گیا اس نے تو پھنسنا ہی نا. تو اب یہ بھی بہت سیانے ہو گئے ہیں، اتنے یہ رہے نہیں ہیں جتنے پہلے تھے. اور اپنے آپ کو پریپیئر کریں، اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے. میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ. میں کسی کو بھی ڈی موٹیویٹ نہیں کرنا چاہتا، میں صرف اور صرف ریئلٹی سے آگاہ کرنا چاہ رہا ہوں. فار ایگزامپل اگر کوئی اسٹوڈنٹ یہ بھی کہتا ہے نا کہ یار سبھی اسٹوڈنٹ کے ساتھ ایسا نہیں ہو رہا، چند ایک کے ساتھ ہو سکتا ہے، تو یار آپ بھی ان چند ایک میں آ سکتے ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ آپ سے ایسا کوئی کویشچن نہ پوچھے یا آپ کا انٹرویو نہ ہو، لیکن آپ
فی الحال جب تک آپ کا انٹرویو نہیں ہوا آپ کو خود کو ان لوگوں میں کنسیڈر کریں جن کو یہ رینڈم کویشچنز پوچھے گئے ہیں یا پوچھے جانے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے خود کو اتنا پریپیئر کر لیں کہ آپ سے کوئی بھی کویشچن پوچھا جائے تو آپ اس کا آنسر دیں. باقی اپنا خیال رکھیں, خوش رہیں, آباد رہیں, ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں. جزاک اللہ.